बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 अगस्त बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। बुशरा बेगम के 12 मुकदमात में पिंडी के जो 9 मई के मुकदमात हैं उसमें जिस्मानी रिमांड लेने की दरख्वास्त पर समाअत हुई थी, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुशर्रफ दौर में कितने वज़राए आज़म ने कितने तोशा खाना से तहाइफ वसूल किए, और शहबाज शरीफ के दौर में भी और उससे पहले भी, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और साथ में आपको बल्दियाती इंतखाबात इस्लामाबाद में जिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बाकी उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं उसकी तफसील भी आपके साथ मैं शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, भारी टैक्स से परेशान हैं ताजिर और ताजरों की जानिब से हुकूमत को और हुकूमती इदारों को FBR वगैरह को हड़ताल की धमकी दे दी है। FBR की जानिब से छोटे कारोबारी और खुर्दा फरोशों को भारी टैक्स नोटिस जारी करने पर चैम्बर ऑफ कॉमर्स और ताजरों की तंजीमों ने मुल्क गीर हड़ताल की धमकी दे दी है। तंजीमों ने 60,000 रुपये के टैक्स चालान को मुस्तरद करते हुए कहा कि यह हुकूमत की जानिब से हाल ही में शुरू की गई ताजर दोस्त स्कीम TDS के मकासद के ख़िलाफ़ साबित होंगे। उनके मुताबिक जिन लोगों ने TDS स्कीम के तहत रजिस्ट्रेशन कराई थी उनसे वादा किया गया था कि उन्हें 1200 रुपये से ज़्यादा टैक्स 1200 से ज़ायद टैक्स नहीं देना पड़ेगा। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर इफ्तिखार अहमद शेख ने बताया कि उन्हें अब 60,000 रुपये की नाकाबिले बर्दाश्त हद तक ज़्यादा रकम अदा करने के नोटिस भेजे जा रहे हैं और किसी दुकानदार के लिए हर माह 60 रुपये अदा करना भी नामुमकिन है। 60,000 वो कहाँ से देंगे? उन्होंने FBR पर जोर दिया कि वो फौरी तौर पर तमाम नोटिस वापस लें और कम से कम 3 माह के लिए स्कीम पर अमल दरामद रोक दें। इफ्तिखार अहमद शेख ने कहा कि ऐसा लगता है कि टैक्स हुकाम TDS को नाकाम बनाने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि गैर रजिस्टर्ड अफराद समेत हर किसी को नोटिस भेजे जा रहे हैं। KCCI के सरबराह के मुताबिक तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मुशावरत के साथ इस स्कीम का जायज़ा लेने की ज़रूरत है ताकि दुकानदारों जो पहले से ही अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं उनको कसम पुरसी में जाने से बचाया जा सके। उन्होंने कहा कि बिजली के बेतहाशा बिलों ने महंगाई का तूफ़ान खड़ा कर दिया जिसने छोटे दुकानदारों के लिए रोटी कमाना मुश्किल बना दिया है। हर माह 60,000 रुपये बतौर टैक्स अदा करने के मुतालबे से दुकानदारों के पास अपना कारोबार समेटने के अलावा कोई चारा नहीं बचेगा। इफ्तिखार अहमद शेख ने शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब से अपील की है कि वह FBR को ऐसे गैर हकीकी टैक्स का मुतालबा करने से रोकें। मरकज़ी तंजीम ताजरान और आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान ने TDS बिजली की बढ़ती हुई शरहों IPPs के साथ मुआहदों और मुख्तलिफ टैक्सों के नफाज के ख़िलाफ़ 28 अगस्त को मुल्क गीर हड़ताल की कॉल दी है और उनकी जानिब से कहा गया है कि किसी सूरत हम इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। यहाँ तक कहा गया है कि अब FBR के लोग अगर नोटिस देने आएंगे तो फिर वो वापस नहीं जाएंगे। इस हद तक भी ताजर रहनुमाओं की जानिब से कहा गया है। ये सूरत हाल है मुल्क के ताजरों की, वो परेशान हैं और वो हर सूरत चाहते हैं कि जो ताजरों के साथ जुल्म हो रहा है, उनको जो टैक्स की भरमार है, हर सूरत उसको रोकना होगा और हर सूरत उनको रिलीफ देना होगा। हर तबका, अभी मैं साबिक निगरान वज़ीर तिजारत का पढ़ रहा था, वो कह रहे थे कि सिर्फ 9 रुपये बिजली की कीमत है हर यूनिट की, लेकिन अवाम पाकिस्तान 80 से 90 रुपये अदा कर रहे हैं 9 रुपये वाली बिजली की। यही पेट्रोल की सूरत हाल है। पेट्रोल अगर हमें 100 रुपये में लीटर पड़ता है तो वो हम 300 के करीब लीटर हम पे कर रहे हैं, हम अदा करते हैं और ये सिलसिला है जारी है और रुकने का नाम नहीं ले रहा और कोई इनसे पूछने वाला भी नहीं है। दूसरी तरफ एक दरख्वास्त दायर की गई थी हामिद मीर की जानिब से, जो इंटरनेट की बंदिश से मुतल्लिक़ ये दरख्वास्त है और हामिद मीर की दरख्वास्त पर 4 एतराज़ात लगाए गए हैं और मैं इन एतराज़ात को मज़हका खेज़ कहूँगा क्योंकि हाल ही में जस्टिस अरबाब ताहिर साहब ने रजिस्ट्रार ऑफिस को बुलाया था और कहा था कि आपने एक इश्तिहारी को बग़ैर पेश हुए आपने उसके जो बायोमेट्रिक ऐसे कबूल कर ली। तो उन्होंने कहा था नवाज़ शरीफ की भी ऐसी कबूल हुई थी, तो अदालत ने कहा था नवाज़ शरीफ की हो गई तो सबकी होगी। उस पर फिर अदालत ने उनकी दरख्वास्त खारिज की और जुर्माना भी आयद किया। फिर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने बुशरा बेगम की दरख्वास्त पर एतराज़ लगाने पर अदालत ने कहा कि ये बदनीयती पर मबनी है। अब इंटरनेट की सुस्त रवि और फायरवॉल के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो दरख्वास्त है, चूँकि आमिर फ़ारूक साहब कल से तशरीफ़ ले आए हैं और वो कल से बाकायदा केसेस की समाअत करेंगे, तो अब उनकी अदालत में समाअत के लिए मुकर्रर कर दी है हामिद मीर की दरख्वास्त को।
حکومت کی جانب سے انٹرنیٹ کی فراہمی پر فائر وال کی تنصیب کے اعلان کے بعد انٹرنیٹ کی سروسز سست ہونے اور فائر وال کی تنصیب کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی تھی، اس پر اعتراض عائد ہوا تھا۔ تاہم آج رجسٹرار آفس نے اعتراضات کے ساتھ درخواست سماعت کے لیے مقرر کی ہے۔ اب اعتراض کیا ہے؟ 4 اعتراضات حامد میر کی درخواست پہ لگائے گئے ہیں۔ حامد میر کو بھی پتہ چلے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو کیا رہا ہے اور کس طریقے سے معاملات کو چلایا جا رہا ہے اور کس طریقے سے ہر درخواست پر کیسے اعتراض لگایا جاتا ہے، اور یہ ایک سلسلہ ہے جو جاری ہے۔ اچھا، اب یہ جو اعتراضات لگائے گئے ہیں وہ بڑے دلچسپ ہیں۔ اس میں جو پہلا اعتراض لگایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ فائر وال انسٹال کرنے کے خلاف انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی متاثر ہونے سے پٹیشنر حامد میر کا ذریعہ معاش کیسے متاثر ہوگا؟ رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ پوچھ رہا ہے حامد میر سے کہ آپ نے جو انٹرنیٹ کی کنیکشن کے حوالے سے یا سست روی کے حوالے سے درخواست دائر کی ہے، آپ کا ذریعہ معاش کیسے اس کا شکار ہو رہا ہے؟ پہلا سوال یہ پوچھا گیا۔ کوئی دستاویز پٹیشن کے ساتھ منسلک نہیں کی گئی۔ وہ کہتے ہیں جی کہ اگر تو آپ کو کوئی فائنینشیل ایشو ہے، کوئی پرابلم ہے تو ٹھیک ہے، باقی رائٹ ٹو انفارمیشن اور وہ ساری چیزیں بات کی بات ہیں، فریڈم آف سپیچ بھی بات کی بات ہے، آپ کو کوئی معاشی نقصان تو نہیں ہو رہا۔ حالانکہ حامد میر کا بھی یوٹیوب چینل ہے اور وہ جیو بھی یوٹیوب کے اوپر پیسہ کماتا ہے۔ تو انٹرنیٹ کو کہتے ہیں جی کہ پہلا آپ بتائیں کہ آپ کو نقصان کیا ہے معاشی طور پر۔ دوسرا ہے معلومات کا حصول کا پہلا فورم پاکستان انفارمیشن کمیشن ہے، آپ نے ڈائریکٹ ہائی کورٹ میں کیسے درخواست دائر کر دی۔ تیسرا ہے فائر وال لگائے جانے کو چیلنج کیا گیا لیکن کوئی آرڈر یا نوٹیفیکیشن فائر وال کا ساتھ نہیں لگایا۔ چوتھا ہے پٹیشن کے پارٹ 2 کی لائن 11 میں جو ساتھ منسلک ڈاکومنٹ ہے اس میں نامناسب زبان استعمال کی گئی ہے۔ اب یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار اعتراض لگا رہے ہیں جی کہ نامناسب زبان استعمال کی گئی ہے، اس وجہ سے بھی یہ جو درخواستیں یہ قابل سماعت نہیں ہیں، یہ ان کی جانب سے اعتراض لگائے گئے ہیں۔ بشرا بیگم کی اہم درخواست تھی۔ بشرا بیگم کے خلاف 9 مئی کے مقدمات میں ان کا جسمانی ریمانڈ لینے کی درخواستوں پر سماعت ہونی تھی کہ خود درخواست دی، عدالت نے کہا جی کہ ٹھیک ہے ان کو پیش کریں تو میں دیکھ لیتا ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء پہنچ گئے، پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے ڈسچارجی کا عدالت کے سامنے پوائنٹ ریز کرنا تھا اور ڈسچارج کروانے کی استدعا کرنی تھی۔ اتنے میں پولیس نے کہا جی ہم بشرا بیگم کو آج پیش نہیں کر سکتے چونکہ وہ 190 ملین پاؤنڈز کیس میں پیش ہوئی ہیں، اور جو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل تھے انہوں نے خط لکھ دیا سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے جج ATC جو دہشت گردی عدالت کے جج ہیں ان کو خط لکھا۔ خط میں انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی وجوہات کی بنیاد پر اڈیالہ جیل میں آج سماعت ممکن نہیں ہے، جیل میں 190 ملین پاؤنڈ کی سماعت بھی ہونی ہے۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کا کہنا ہے کہ بشرا بیوی کو سیکیورٹی وجوہات کی بنیاد پر ہم عدالت میں پیش نہیں کر سکتے۔ وکلا صفائی نے کہا کہ عدالتی احکامات کے سامنے سپرنٹینڈنٹ جیل کے خط کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد سماعت ملتوی کر دی اور عدالت نے کہا کہ ٹھیک ہے، جب پیش کریں گے تو میں آپ کے جسمانی ریمانڈ کی درخواست بھی دیکھ لوں گا، نہیں تو ہم ضمانت کی درخواستوں کو ڈیسائیڈ کر دیں گے۔ اور وہ ہے توشہ خانہ کے حوالے سے۔ توشہ خانہ خصوصی آڈٹ رپورٹ، یہ ریاض الحق ہیں 92 نیوز کے رپورٹر ہیں، ان کی جانب سے یہ جاری کی گئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے PDM کی حکومت میں 1993 سے 2002 تک کا ریکارڈ خفیہ رکھنے کی منظوری دی ہے۔ 1993 سے 2002 جو نواز شریف کا، کلثوم نواز اور ان کا دور ہے بے نظیر بھٹو کا۔ شہباز شریف کی حکومت نے جو PDM حکومت تھی پہلی، اس میں 1993 سے لے کر 2002 تک کا جو ریکارڈ ہے اس کو خفیہ رکھنے کی منظوری دی اور 2002 سے 2022 تک کا ریکارڈ پبلک کر دیا۔ 2001 سے 2018 تک یعنی عمران خان کے دور سے پہلے نواز شریف کا جو دور ہے اور یوسف رضا گیلانی کا، وہ 2001 سے 2018 تک 7 وزرائے اعظم نے خلاف قانون کابینہ کی منظوری کے بغیر اپنے لیے توشہ خانہ قوانین نرم کیے۔ اب یہ جو بات منگل والے دن اسلام آباد ہائی کورٹ نے 21 اگست کو پوچھی ہوئی ہے توشہ خانہ سے متعلق کہ جی توشہ خانہ سے متعلق اب بدھ والے دن سماعت ہوگی کہ باقیوں کے خلاف آپ نے کیا کارروائی کی ہے، تو یہ اس کی تفصیلات سامنے آ گئی ہیں کہ کس طریقے سے باقی لوگوں کو بچایا جا رہا ہے اور صرف ایک ہی جو جماعت ہے یا ایک ہی جو جماعت کے سربراہ ہیں ان کے خلاف کارروائی کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے 3 دن مکمل ہو چکے ہیں اور اسلام آباد سے 6791 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع حاصل کی ہیں۔ اسلام آباد کی 125 یونین کونسلوں سے امیدوار انتخابات میں حصہ لیں گے۔
اب تک 198 امیدوار کاغذات نامزدگی جمع کروا چکے ہیں۔ 20 اگست تک امیدوار کاغذات نامزدگی جمع کروا سکتے ہیں۔ بلدیاتی انتخابات کے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر DC اسلام آباد عرفان نواز میمن ہیں، جنہوں نے پہلے 3 حلقوں میں انتخابات کروایا ہے، اور اسلام آباد سے 6791 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی حاصل کیے ہیں اور 198 نے جمع کروا دیے ہیں، اور اس میں زیادہ تعداد پاکستان تحریک انصاف کی ہے۔ تو یہ بلدیاتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں اسلام آباد میں۔ 29 ستمبر کو پولنگ ہوگی، جو بھی تفصیل ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔